ناظرین خبر نامس وچ تہ دوبارہ خیر مقدم تہ پیش مزید خبرن ہن تفصیل ڈی ڈی سی ممبر ارپل منظور احمد گنائن چ از دیوار ترال تہ ارگام علاقن ہن دورہ کورمت یا دوران تہ موقعیان عوامی وفدن سۭتۍ ملاقات کور ملاقات اس دوران یت لوکو طرف کیا مسئلہ بتلاونہ آئی تہ منظور احمد گنائن لوکن یقین دیوان ونمت زتین مسئلہ نراون سوال ین سنجید قدم تلن یلزن منظور احمد گنائن ون ز تمو چ لوکن ہز خدمت کرنے باپت میدان اس مز قدم ترومت لوکن بتین ول مشکل دور کرن چ تہذن اولین ترجیحات من شامل مجھے ایڈمنسٹریشن کی واہ واہ کاری کرنے کی ضرورت نہیں ہے. جہاں ایڈمنسٹریشن کی تعریف ہی مجھے کرنی ہے وہاں کروں گا. جہاں ایڈمنسٹریشن ناکام ہوگی وہاں ان کی ناکامی میں بالکل لوگوں کے سامنے رکھوں. اور میڈیا کے آپ کی وسادت سے میں گزارش کرتا ہوں یہاں کے جو ایڈمنسٹریشن ہے اگر ان کا پاور کا مسئلہ ہے, اگر ان کی پانی کا مسئلہ ہے, اگر ان کا پیسہ واپس جا رہا ہے تو یہ کون سی قابلیت ہے؟ اگر ایک سال میں 3 کروڑ روپیہ واپس جا رہا ہے, اس میں کوئی ذمہ دار ہے تو اس کے اوپر ایکشن ہونی چاہیے. کیونکہ یہ لوگ سفر کر رہے ہیں, یہاں پہ انہوں نے خود شکایت کی کہ ہم اسی پانی کی وجہ سے بیمار ہوئے ہیں. میں لوگوں کے ساتھ ہوں, جہاں میرے لوگ پریشان ہوں گے, جہاں میرے لوگوں کے ساتھ ویوہار غلط ہوگا تو وہاں میں ان کے ساتھ پروٹیسٹ میں نہیں جاؤں تو پھر کہاں جاؤں؟ اچھول اندا کے لوگوں طرف سے شکایت بھوان ون آمد یہ مقامی سڑکیں خستہلی حوالے کہ یہ پھر حکام ہند زون علاقہ کن پھرنا آو تاہم چھ کان قدم تلنا آمد یم کن مقامی لوکن سٹا مشکل ویترن چھ پیوان مقامی لوکو طرف سے انتظامیہ مانگ کرنا آمد سڑکیں ہند شہر پر حوالہ گھن قدم تلنے یین یت زن لوکن بتن ول مشکل دور کرنے یین شکریہ کہ تھی آئیو موقع پہ تھی موقع پوزیشن کی بار بار ایڈمنسٹریشن تو اس کنٹریکٹر بار بار امس اطلاع دائبی تحصیل دار اطلاع دلیسس اطلاع دابطہ یہ جے ای سوز ہمو یم سات زن اس ٹاؤن میٹنگ پراؤڈ آف مائی ٹاؤن تم سات تل اس ٹاپک اس دے اس ون تو خدا را یہ کیا وجہ مین چوکس من تھو تھی بنائت ہسا یہ انسان ہند خاطر زالان ات نکن چھ توجہ ایڈمنسٹریشن کہیں ایڈمنسٹریشن دیو بار بار یہ گئی واریاہ ایکسیڈنٹس گئی اتھ اس روزن ول اوتر آو حج اخ تمس لوگ دب بیا بچہ آو سہ سدو اتھ مزن جناب یس چھ کان تہ ڈپارٹمنٹ اخ دن فلانی ڈپارٹمنٹ بیاکھ دہ بجلی ڈپارٹمنٹ لہٰذا سنی گزارش حکمت تعالیٰ واتن تو اس دیتو جلد جلد کر لہٰذا یہ روڈ کمپلیٹ کرتھ کی پرابلم تھی وچو دب کوتہ بنوت تو ناظرین ات سر خبرنامہ دیو اجازت خدا سوال.